अज़ीज़ दोस्तों, मोहतरम नाज़रीन, मैं हुसैन अंदरियास हूँ और खुदावंद यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम में आप सब अज़ीज़ों को मेरा आदाब अर्ज़ है। मैं खुदावंद का मशकूर व ममनून हूँ एक और दिन के लिए, एक और मौके के लिए कि खुदावंद ने मुझे अता फ़रमाया ताकि मैं खुदावंद के हुजूर आ सकूँ, खुदावंद के गुण गा सकूँ और उसके शुक्रगुज़ार हो सकूँ, क्योंकि खुदावंद ने आज एक मरतबा फिर अपनी रहमतों को मेरे लिए तजदीद फरमाया है। खुदावंद की रहमत और वफ़ादारी अज़ीम है। खुदावंद की शफ़क़त हमारे लिए अज़ीम है। जैसे कि किताब मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं कि भला है एक इंसान के लिए कि वो आराम रहकर सुकून में खुदावंद की निजात का मुंतज़िर रहे। और हम जो मसीही हैं, हम हमेशा यही दुआ करते हैं कि खुदावंद तेरी सलामती सब पर हो और तेरा निजात हर एक पर आए। उस सुकूत में रहकर जिससे खुदावंद ने हमें तसल्ली दी है कि आराम रह, सुकून कर और ये समझ कि मैं खुदा हूँ, मैं खुदा हूँ। खुदावंद की सलामती हमें चाहिए। खुदावंद की सलामती के बग़ैर, सुलह के बग़ैर हम जी नहीं सकते। आप अपने गोशा व किनार इस दुनिया में देखें, जो चिपकलिशें हैं, जो जंग हैं, नफ़रतें हैं, मुश्किलात, इंतकाम, मसाइब, ये सब कुछ देखकर आप ज़रा सोचें कि क्या इंसानी क़ुव्वतें, इंसानी कोशिशें इस दुनिया में हकीकी सलामती, हकीकी सुलह, हकीकी आरामिश ला सकता है? कभी नहीं। हम कोशिशें करते हैं। जब मैं भारत में था तो वहाँ पर एक कमर्शल, उस वक्त एक टॉफ़ी के बारे में, एक इंग्लिश टॉफ़ी के बारे में एक कमर्शल हुआ करता था। वो टॉफ़ी कुछ उसका जायका कुछ कॉफ़ी की तरह, कहवे की तरह थी। तो मैंने भी उसका इस्तेमाल किया, खाया और मज़ेदार था। मगर कमर्शल की बात यह है कि दो मुल्कों के बीच में घमासान लड़ाई जारी है, तलवारों की, ये वो करके, और आखिर में दो जनरल्स को दिखाते हैं कि वो बॉर्डर पर बैठते हैं कुर्सी पर, और एक मेज़, उसके दो पाया जो है वो एक तरफ और दो दूसरे तरफ मेज़ पर, और वहाँ पर इस टॉफ़ी को लाते हैं एक जार में, एक खूबसूरत जार में टॉफ़ी को लाते हैं। और ये जो एक कमांडर हैं वो कहते हैं ये खाकर, टॉफ़ी खाकर कहते हैं पीस एट लास्ट, और वो खाकर ये कहते हैं कि क्या मज़ेदार काफ़ी है। और दूसरे जो हैं वो कहते हैं ये काफ़ी नहीं, ये टॉफ़ी है, ये काफ़ी टॉफ़ी काफ़ी टॉफ़ी काफ़ी कहकर, और फिर से वो कहते हैं कि यलगार, जंग शुरू। हमारी जो सलामती है, जो इंसानी कोशिशों से जो सलामती आती है, सुलह आते हैं, वो हमेशा काफ़ी टॉफ़ी ही पर ख़त्म होती है। उसका इख्तिताम हमेशा यही है, हम सुलह कराते हैं, सुलह होती है, मगर फिर लड़ाइयाँ, फिर नफ़रतें, फिर चिपकलिशें, फिर मसाइब, फिर लोग मुहाजिर होते हैं, पनाह गुज़ीन होते हैं, दर बदर की ठोकरें खाते हैं, मुफलिसी आती है, मुल्कों के इक़्तिसाद में जो नुक़सानात आते हैं, जो माशी मुश्किलात लोगों को सामना करना पड़ता है, ये सब इसलिए है कि हम सब गुनहगार हैं और खुदा के जलाल से महरूम हैं। और हम जितनी भी कोशिश करें, अपने कोशिशों के बलबूते पर हम हकीकी सलामती इस दुनिया में ला ही नहीं सकते। न सिर्फ ये कि नफ़रतों की बुनियाद पर हम एक दूसरे को बांटते हैं, एक को भारत, एक को पाकिस्तान, एक को ईरान, एक को अफ़गानिस्तान, एक को चीन, एक को अमेरिका,
ایک کو آسٹریلیا، ایک کو برطانیہ، ایک کو فرانس، ایک کو جرمنی کہہ کر بانٹتے ہیں، خدا تعالی جو ہے وہ آسمان پر افسوس کرتا ہے، اس کے دل کو دکھ ہوتا ہے کہ یہ دھرتی میرا ہے، زمین میری ہے، میں نے بنایا ہے، میری ملکیت ہے، اور یہ انسانوں کو دیکھو لکیریں کھینچ کر دعوے کر رہے ہیں، لکیریں کھینچ کر ایک دوسرے کو مار کھا رہے ہیں۔ یہ ہے ہماری سلامتی، جو انسانی طور پر ہم سلامتی لاتے ہیں۔ جنگ جہانی کے بعد اقوام عالم یکجا ہو کر انہوں نے جو بین الملل یا اقوام متحدہ یا یونائٹڈ نیشنز کی بنیاد رکھی، جو آج تک باقی ہے، وہ اپنی کوششیں کرتا ہے، اور ان کے میٹنگوں کو کیا کبھی آپ نے کبھی غور کیا ہے؟ ایک دوسرے کو لفظی طور پر وہ تھپڑ مارتے چلے جاتے ہیں۔ ہمیشہ کوئی یہ نہیں کہتا کہ میرا جو پکوان ہے وہ مزیدار نہیں، چاہے میرے لیے وہ مزیدار نہ ہی ہو، مگر اس شخص کے لیے وہ مزیدار ہے، کیونکہ اس نے اپنے ذائقے، اپنے کلچر، اپنے راہ و روش کے مطابق وہ پکوان بنایا ہے۔ مسئلہ پکوانوں کا نہیں، مسئلہ انسانی اعمال اور انسانی خصلت و خاصیت کی ہے۔ ہم جہاں جاتے ہیں وہیں کے خصلت ہم پاتے ہیں۔ فارسی کی ایک مثال ہے، با ماہ بشینی ماہ میشی، چاند کے ساتھ رہیں تو چاند بنیں گے، چاندی بنیں گے آپ۔ یا ماں جو ہے وہ شخصی طور پر بھی ہم کہتے ہیں با ماں، یعنی میرے ساتھ اگر بیٹھے تو مجھ جیسے بنیں گے۔ با دیگ بشینی سیاہ میشی، اگر آپ ہانڈی کے ساتھ بیٹھیں تو دھبے پڑ جائیں گے، آپ کو تو آپ پر دھبے پڑ جائیں گے۔ تو اسی طرح خداوند کے مقدس کلام کو بھی اگر ہم پڑھیں تو خداوند کی خصلت و خاصیت، خداوند کے جو احکام کے اس کے مطابق ہماری زندگی بسر ہوتی ہے۔ اور اگر ہم اس مقدس کلام کے بغیر جئیں تو ہم میں دنیاوی خصلت جو ہے، نفرتیں مذہبی بنیاد پر، مسلکی بنیاد پر، تہذیبی بنیاد پر، کھانے پکانے کی بنیاد پر، ان چیزوں کی بنیاد پر ہم ایک دوسرے سے لڑتے ہیں۔ مگر خدا کا کلام ہمیں یہ فرماتے ہیں کہ بنی آدم اعضائے یک دیگرند، بنی آدم اعضائے یک دیگرند، چدر سرشت ز یک گوہرند۔ بنی آدم جو ہیں وہ ایک دوسرے کے اعضاء ہیں۔ ہم آدم و حوا کے فرزند ہیں سب، کیونکہ سرشت میں ہم ایک ہی گوہر کے ہیں، ایک ہی جوہر کے ہیں، ایک ہی ماٹی سے خداوند نے ہمیں بنایا ہے۔ ہم سب انسان ہیں۔ کچھ سالوں پہلے میں نے اپنے ڈی این اے کا ٹیسٹ کرایا تھا، ایک بار نہیں 3 بار، 3 مختلف کمپنیوں نے، یا پھر ایک تو بل اینڈ ملنڈا گیٹس فاؤنڈیشن نے بھی انہوں نے بھی کیا، اور پھر ایک رشین جو کمپنی تھی ان سے بھی، اور یہاں پر امریکی کمپنی جو ancestry.com ہے انہوں نے بھی ان سے تو میں نے خود ہی کرایا تھا۔ اور ان سب میں ایک چیز واضح تھی کہ میں 100% جس کا اگر میں کہتا کہ میں اس نژاد کا ہوں، اس نسل کا ہوں، یا پھر میں پنجابی ہوں یا سندھی ہوں یا بلوچ ہوں یا ہزارہ ہوں یا عرب ہوں یا براہوی ہوں یا مری ہوں یا تاجک ہوں یا فارس ہوں یا پشئی ہوں یا واخی ہوں یا چینی ہوں، ان میں سے کوئی بھی حقیقت نہیں۔ یہاں پر اوکلاہوما میں ایک نژاد پرست سفید فام رہتے ہیں، اور وہ جو ہیں
ओक्लाहोमा चैप्टर के कू क्लान क्लक्स के बहुत रहबर हैं, बहुत बड़े रहबर हैं। तो वो उनको ये भरोसा था कि 100% जो हैं, 100% जो हैं वो सफ़ेद फार्म और काकेशियन जिसे कहते हैं वो ही हैं। तो बीबीसी, मेरे ख्याल में बीबीसी चैनल 4 ने उनको दावत किया, उनसे दावत किया और आखिरकार में वो उन्होंने मान लिया कि चलो मेरे जो खून का टेस्ट, मेरे डीएनए का टेस्ट कराओ। डीएनए टेस्ट के बाद उसके खून में 10% सब सहारन अफ्रीकन, यानी अफ्रीकियों में जो सबसे ज्यादा अफ्रीकी हैं उनके डीएनए मिले। और जो खातून थी होस्टेस उस प्रोग्राम के, उन्होंने कहा हाई फाई ब्रदर। तो इसी तरह अगर हम अपने आप को फुलते हैं और कहते हैं कि मैं पंजाबी हूं, मैं सिंधी हूं, मैं ये हूं, मैं वो हूं, जरा सोचें, सोचने का वक्त आपके लिए आज है। हकीकत में सिर्फ आप ये कह सकते हैं 100% कि आप 100% इंसान हैं और 100% आप गुनहगार इंसान हैं। खुदा ने इंसान को अपनी शबीह पर बनाया, इसी वजह से हम कहते हैं इसी वजह से खुदावन के इस मखलूक को, इंसान को हम अशरफुल मखलूकात कहते हैं, क्योंकि खुदावन ने इंसान को अपनी शबीह पर बनाया है। मगर हम जानते हैं कि आदम और हव्वा से गुनाह सरजद हुई और वो गुनाह मेरास के तौर पर हम सब इंसानों में फैल गया और हम सब इंसान जो हैं गुनहगार हैं और खुदा के जलाल से महरूम हैं। हम 100% गुनहगार हैं, 1% नहीं, 100% इंसान होकर 100% हम गुनहगार हैं। किस तरह हम इस गुनाह की लानत से बचकर 100% इंसान होकर 100% बख्शे जा सकते हैं, निजात पा सकते हैं इस गुनाह से, हयात जाविदां अबदी जिंदगी पा सकते हैं और एक दिन 100% तकदीस होकर खुदा के हुजूर खड़े हो सकते हैं। हमारी कोशिशों के बलबूते पर हम ये काम हरगिज नहीं कर सकते। सिर्फ और सिर्फ खुदा खुद ये कर सकता है। इसी वजह से जो हम सुलह लाते हैं, सुलह कराते हैं, ये वक्ती तौर पर है, ये टूट जाते हैं, मगर खुदावन की जो सलामती, जो खुदावन हमारी जिंदगियों में सलामती लाना चाहते हैं, वो हमेशा बाकी रहती है, वो हमेशा बाकी रहती है और वो उस पर हम तकिया कर सकते हैं। सलाम पातशाह, खुदा तन बरकत दे, खुदा तेरे सारे कमां नूं आसान करे, खुदा बरकत दे तेन। शुक्रिया। मैं पाकिस्तान तो बोलना है, जुवेद मेरा नाम। मेरी ना लत्त नूं बहुत दर्द होण दी बड़े दिनों तो, ते दुआ तुसीं मेरे वास्ते करनी, मेरी लत्त नूं आराम खुदा यीशु मसीह दे दे। जरूर, खुदा तेन बरकत दे, आमीन। बहुत शुक्रिया। सलाम पातशाह, हाँ जी, मैं टोबा टैक्सन तो बोलना है, मेरे वास्ते खुदा दुआ करनी, खुदा मेरी ना लत्त नूं बहुत दर्द होण दी, तो खुदा मैनूं आराम दे। बहुत शुक्रिया आपके इस पैगाम का। मैं ज़रूर आपके लिए दुआ करूँगा। ऐ खुदावन, मैं इस वक्त तेरे बंदे को तेरे हुजूर लाता हूँ। मैं दुआ करता हूँ खुदावन, तू उनको शफ़ाए कामिल और आजिल अता फरमा। मैं दुआ करता हूँ खुदावन, जो दर्द उसके जिस्म में है खुदावन, उस दर्द को तू शफ़ाए कामिल अता फरमा। ये दुआ मैं खुदावन यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम में मानता हूँ। आमीन, आमीन और आमीन। हेलो हेलो, हाँ जी, सलाम भाई, कैसे हैं आप? ठीक है? हाँ जी, ठीक ठाक। हसन बलवाल से अब्बास बताऊं? हाँ जी भाई अब्बास। तो बेगम मेरी ना जी जी बेगम मेरे, उसका नाम सफिया अब्बास है। हाँ जी, उसको ना घुटनों का बहुत गैप आ गया है। हाँ जी,
تو اور گھر کے لیے بچوں کے پرابلم، بچوں میں نا حوصلہ افزائی نہیں ہے، وہ مشکل بڑی ہے، تو ان کے لیے دعا کرو۔ ضرور میں دعا کروں گا اس وقت۔ سب سے پہلے میں بہن صفیہ عباس کے لیے دعا کروں گا۔ اے خداوند، میں اس وقت اپنی بہن کو، تیرے فرزند کو، تیرے خادمہ کو تیرے حضور لاتا ہوں خداوند۔ ان کے گھٹنوں میں جو درد ہے خداوند، میں دعا کرتا ہوں کہ تو ان کے گھٹنوں کو چھو، ان کو شفاء کامل اور عاجل عطا فرما۔ اے خداوند، میں دعا کرتا ہوں بھائی کے لیے بھی، ان کے گھر والوں کے لیے، ان کے بچوں کے لیے خداوند، میں دعا کرتا ہوں ان کو برکت دے۔ میں بچوں کے لیے عمر دراز کی خواہش کرتا ہوں تجھ سے اے خداوند، عمر نیک، تاکہ وہ نیک بنے، تاکہ وہ اے خداوند تجھے جلال دے اور وہ تیرے واسطے نمک و نور بنے۔ خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام میں، آمین آمین اور آمین۔ شکریہ فون کرنے کا بھائی، بہت شکریہ ہاں شکریہ۔ خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کو برکت دے۔ ایک اور وائس کال لیتے ہیں۔ جی السلام پاسٹر جی، سلام جی۔ خدا آپ کو بہت زیادہ بڑی برکت دے، بہت اچھا میسج دے رہے ہیں آپ، خدا آپ کو بہت زیادہ بڑی برکت دے، خدا آپ کو پوری دنیا میں اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرے۔ گاڈ بلیس یو۔ گاڈ بلیس یو ٹو، گاڈ بلیس یو ٹو۔ خداوند آپ کو بھی برکت دے۔ بہت بہت شکریہ بھائی۔ خداوند کی سلامتی آپ پر ہو، اور میں دعا کرتا ہوں کہ خداوند آپ کو بھی اپنے جلال کے لیے استعمال کرے۔ خداوند آپ کو بھی مزید روحانی ترقی دے، اور خداوند کرے کہ آپ خداوند کے لیے نمک و نور ہوں۔ یہی ہے۔ تو ہم حقیقی سلامتی کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ زبور شریف، زبور 127 میں سے پڑھوں کہ خداوند کے بغیر ہمارا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا، خداوند کے بغیر ہم جو مکان بناتے ہیں، جو ملک بناتے ہیں، جو اپنے لیے قصبہ بناتے ہیں، وہ سب بیکار ہیں خداوند کے بغیر۔ ہاں، خداوند کے ساتھ اس کا بنانا ہمارے لیے باعث برکت ہے، کیونکہ یہ در حقیقت میں خداوند کی ملکیت ہے۔ تو آئیے اس زبور کو پڑھتے ہیں آج۔ سب سے پہلے، اگر خداوند ہی گھر نہ بنائے، جس گھر کو ہم بناتے ہیں، ہم شادی بیاہ کرتے ہیں، گھر بناتے ہیں، ایک مکان بناتے ہیں جس میں ہم رہیں، اگر ہم خداوند کے بغیر اسے بنائیں، اگر ہم خداوند کی مرضی کے بغیر اسے بنائیں اور خداوند کے برکات اس پر نہ ہوں، تو بنانے والوں کی محنت عبث ہے۔ بنانے والوں کی محنت جو ہے وہ عبث ہے۔ چاہے یہ گھر مشارکت زناشویی، یعنی ایک مرد اور ایک عورت کا ایک ہو کر گھر بنانا ہو، یا پھر ہم گھر کی چار دیواری اینٹوں سے بنائیں، خداوند کی مرضی اگر اس میں نہ ہو تو سب محنتیں جو ہیں وہ عبث ہوتے ہیں۔ ہیلو ہیلو ہیلو، آپ نے فون کیا، مہربانی سے بات کریں۔ ہیلو ہیلو، ہاں جی بہن بات کریں، آپ نے فون کیا ہے لائیو شو میں۔ جی میں نے پریئر کروانی ہے اپنی مما کے لیے۔ ضرور بہن، آپ کا نام کیا ہے؟ فوزیہ میرا نام ہے۔ ہاں جی۔ تو میری مما نیچے وہ نا گر گئے تھے، تو ان کے نا چوٹ لگ گئی تھی ٹانگوں کے اوپر، تو وہ اٹھ نہیں سکتی ہے، تو مہربانی سے آپ ان کے لیے دعا کر دیں۔ ضرور ضرور، ابھی میں دعا کروں گا۔ اے خداوند، میں اس وقت بہن کے والدہ کو تیرے حضور لاتا ہوں خداوند، تیرے فرزند کو تیرے حضور لاتا ہوں خداوند۔ میں دعا کرتا ہوں کہ تو ان کے بدن کو چھو اور ان کو شفائے کامل اور عاجل عطا فرما۔ تیرے دست شفقت ان پر ہو، سائے رحمت ان پر ہو، خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام میں، آمین آمین آمین۔ شکریہ فون کرنے کا۔ گاڈ بلیس یو ٹو بہن، خداوند آپ کو برکت دے۔ ہیلو ہیلو، ہاں جی بہن۔ سلام بہن، سلام سلام، میں سن رہا ہوں، بات کریں بہن۔
भाई साहब जी मैं ना एबटाबाद तो बोलनी है पाकिस्तान चो। हाँ जी बहन। मेरे ना मेरा बीपी हाई बड़ा होया वे कल दा अस्पताल भी गई हैं तद भी बीपी मेरा बड़ा हाई है मैं दुआ करानी है। जरूर मैं दुआ करांगा ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬਹਿਨ। ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ ਬਹਿਨ? मीदा। खुदावन मैं इस वक्त बहन हमीदा के लिए दुआ करता हूँ। खुदावन मैं दुआ करता हूँ कि तेरे दस्ते सलामती दस्ते शफा बहन पर हो। मैं दुआ करता हूँ खुदावन तू उनको शफाए कामिल अता फरमा। और मैं दुआ करता हूँ खुदावन तेरे दस्ते शफकत उन पर हो, साए रहमत उन पर हो। मैं दुआ करता हूँ अपना फजल उनके लिए जारी रख। उनके घर वालों के लिए भी मैं दुआ करता हूँ कि उन सबको बरकत अता फरमा। खुदावन यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम में आमीन आमीन आमीन। शुक्रिया फ़ोन करने का बहन। खुदावन आपको बरकत दे, खुदावन आपको बरकत दे, खुदावन आप सबको बरकत अता फरमाए। और जैसा कि हम पढ़ते हैं इस ज़बूर में कि अगर किसी घर को, घर चाहे ये जो जिस चार दीवारी पर मैं बैठा हुआ हूँ और ये एक घर है, एक मकान है। 25 साल पहले एक मुअम्मार ने इस घर को बनाया। इस घर का मैं तीसरी मिल्कियत रखता हूँ, मगर अगर मैं कहूँ कि इसका 100% मालिक हूँ तो ये गलत है, क्योंकि लोग आते रहते हैं। जो मालिक मकान है वो बदलते रहते हैं, जो हकीकी मालिक है वो खुदा है। जिन ईंटों को जिन चीज़ों से, जिस वसीले से, जिस कुव्वत से बनाए हैं वो सब खुदा का दिया हुआ है और हम सिर्फ मेहमान हैं, हम सिर्फ वक्ती तौर पर इसे हमें दिया गया है। हेलो सलाम भाई, कैसे हैं आप? ठीक है, आप सुनाएं। खुदा की मेहरबानी है, खुदा की मेहरबानी। आपका नाम क्या है भाई? सलीम मसीह मेरा नाम। हाँ जी भाई सलीम मसीह, खुदावंद आपको बरकत दे, खुदावंद आपको बरकत दे। क्या खिदमत कर सकता हूँ आपकी? खास बेटा आया जी, ਉਹਦਾ वीजा अप्लाई ਕੀਤਾ है कनाडा के लिए। हाँ जी, मैं ज़रूर दुआ करूँगा उनके लिए, ज़रूर दुआ करूँगा। हाँ जी, ऐ खुदावन मैं इस वक्त वकास के लिए दुआ करता हूँ जिन्होंने वीज़ा अप्लाई किया हुआ है। अगर तेरी मर्ज़ी है खुदावन, तेरी मर्ज़ी के मुताबिक ये उनको मिले और मैं दुआ करता हूँ उनको बरकत दे, मगर सबसे बढ़ कर के वो तेरे लिए नमक व नूर हो और तुझे जलाल दे। भाई के लिए भी दुआ करता हूँ, उनको भी बरकत दे। एक बाप की हैसियत से उनका दिल तड़पता है फ़र्जंद के लिए, उनको भी बरकत दे। खुदावन यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम में आमीन। शुक्रिया फ़ोन करने का, खुदावन आपको बरकत दे। हेलो जी, सलाम बहन जी, कैसी हैं आप? ठीक है, हाँ जी शुक्र है खुदावंद का। पास साहब जी मैं राहिला बात कर रही हूँ। हाँ जी बहन राहिला, हाँ जी बहन राहिला, खुदावंद आपको बरकत दे। मैं यस्सु के नाम को जलाल देना चाहती हूँ, मैं गवाही देना चाहती हूँ। बिल्कुल, खुदावंद आपको बरकत दे। हाँ जी, आपके वसीला से खुदावंद ने मुझे शिफा बख्शी है। मैं खुदावंद रेगुलर वसीला आपसे है, प्रे करवाती रही। खुदावंद वसीला है बहन, मैं सिर्फ एक मुंह हूँ दुआ करने के लिए बस। हाँ जी, खुदावंद ने आपको इस्तेमाल किया, इसके लिए मैं बहुत ही खुदावंद की शुक्रगुजार हूँ। तो खुदावंद आपको बरकत दे, आपको और ज्यादा खुदावंद कसरत के साथ इस्तेमाल करे पास साहब जी, क्योंकि मैं बहुत ही खुश हूँ कि आप जब भी मैंने कॉल किया आपने अटेंड की है। इस बात के लिए मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ आपकी। हम एक घराने के हैं और ये घराना खुदावंद यीशु मसीह का है। आप मेरी बहन हैं और मैं शुक्रगुजारी करता हूँ कि आप फ़ोन करते हैं। मैं शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद दुआओं को सुनता है। मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप हैं एक नमक व नूर उनके लिए और आप उनको जलाल दे रहे हैं, इसलिए मैं शुक्रगुजार हूँ। आमीन। अब पास साहब जी मैंने अपने बेटे के लिए दुआ करवानी। मेरा ईमान है कि खुदावंद ना उसको भी ठीक करेगा। उसको ना हर साल तकरीबन ना जरकान हो जाता है, पीला जरकान। हाँ अब इस
सुबह ना उसकी रिपोर्टें करवा के आए हैं, बुखार नहीं उतरा इतना ज्यादा 3 दिन से। तो अभी मेरे पास ही है, मून उसका नाम है। मेरा ईमान है कि जैसे खुदावन ने मुझे शिफा दी है ना, तो खुदावन मेरे बेटे को भी आपके वसीला से शिफा बख्शेगा। जरूर। एक बार और अपने बेटे का नाम दोहराएं मेहरबानी करके। जी, बेटे का नाम मून है। हाँ जी। ऐ खुदावन मैं इस वक्त इस बच्चे के लिए दुआ करता हूँ, से तेरे हुजूर लाता हूँ खुदावन। मैं दुआ करता हूँ कि तू उनके रग रग इस्तख्वान से वाकिफ़ है। तू खुदावन उसका खालिक है, और मैं दुआ करता हूँ खुदावन उनको शफ़ाए कामिल अता फरमा, इस जॉइंडिस से, इस यरकान से खुदावन उनको छुटकारा दे। मैं दुआ करता हूँ कि तू उनके बदन को छू, तेरे दस्ते शफ़क़त उन पर हो और साया रहमत उन पर हो। मैं शुक्रगुजारी करता हूँ बहन के दुआओं का कि तूने सुन लिया और उनको चंगाई मिली है और वो तुझे जलाल दे रहा है। मैं दुआ करता हूँ ये घर तेरे लिए खुदावन नमक व नूर हो, हमेशा तेरी सलामती उन पर हो खुदावन यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम में। आमीन आमीन आमीन। शुक्रिया फ़ोन करने के लिए। बरकत दे पास साहब जी, खुदावंद और ज्यादा बुलंदियों पर आपको लेकर चले। शुक्रिया बहन, शुक्रिया। आज का क्लिप ज़रूर देखना। करीन हतून से मैंने ये रिकॉर्ड किया, ये ज़रूर दूसरा हिस्सा है। पहला हिस्सा पिछले प्रोग्राम में पिछले हफ्ते दिखाया था, तो ज़रूर ये क्लिप देखें जी। हाँ, शुक्रिया बहन। शुक्रिया, खुदावन आपको बरकत दे। खुदावन आपको बरकत दे। तो जैसे कि कलाम में हम पढ़ते हैं कि अगर हम खुदावन की मर्ज़ी के बग़ैर, अगर हम खुदावन की मर्ज़ी के बग़ैर जो भी कुछ भी करते हैं तो वो अबस होती है, मगर अगर हम खुदा की रज़ा, खुदा की इच्छा, खुदा की मर्ज़ी में रहकर करते हैं तो हम उसके जलाल खुदा को देते हैं। हम अपने आप में नहीं फूलते बल्कि हम खुदा को जलाल देते हैं। ये है वो चीज़ जिसका हमें ध्यान देनी चाहिए, क्योंकि हम मखलूक हैं, वो खालिक है। हेलो हेलो हेलो, आपने फ़ोन किया, मेहरबानी से आप बात करें, टीवी की आवाज़ को कम करें। हेलो जी, सलाम पास्टर जी। सलाम सलाम, कैसे हैं आप? ठीक है? हाँ जी, हम ठीक हैं, आप सुनाएं। खुदा की मेहरबानी, खुदा की मेहरबानी। आपका नाम क्या है? जी, मेरा नाम नरगिस है। हाँ जी बहन नरगिस। जी, मैंने दुआ करवानी है कि वो मेरे भाई अमेरिका में होते हैं, उन्होंने हमारा ना इमिग्रेशन अप्लाई किया हुआ है, तकरीबन 14 साल हो गए हैं, तो अभी तक ना कोई जवाब नहीं आया। ज़रूर मैं दुआ करूँगा, तो ज़रूर मैं दुआ दुआ करवानी है कि आप जरा दुआ करें। ज़रूर मैं दुआ करूँगा। खुदावन मैं इस वक्त अपनी बहन नरगिस को तेरे हुजूर लाता हूँ, जो दुआ की ख्वाहिश की है। खुदावन मैं दुआ करता हूँ तेरी मर्ज़ी के मुताबिक ये पूरी हो, तेरे वक्त के मुताबिक ये पूरी हो। उन पर तेरे दस्ते शफ़क़त और साया रहमत हो खुदावन, तेरा फ़ज़ल उनके लिए जारी हो खुदावन यीशु मसीह के मुक़द्दस और मुबारक नाम में। आमीन। शुक्रिया फ़ोन करने का बहन, खुदावन आपको बरकत दे। हाँ जी, हाँ जी, हाँ। गॉड ब्लेस यू टू, गॉड ब्लेस यू टू। खुदावन आपको बरकत दे। और मैं शुक्रगुज़ार हूँ बहन के लिए। हेलो हेलो जी, सलाम भाई, कैसे हैं आप? ठीक है जी, खुदावन का शुक्र, सब खैरियत। आप सुनाएं, सब ठीक ठाक? बस खुदा की मेहरबानी है, खुदावन का फजल है, हमेशा खुदावन की रहमतें तजदीद हुई हैं। मैं और क्या कह सकता हूँ क्या खिदमत कर सकता हूँ? आपका नाम क्या है भाई? सर गुलबाज बात कर रहा हूँ, अक्सर आपसे बात होती है इस्लामाबाद से। भाई गुलबाज, तो कैसे हैं आप? खुदावन आपको बरकत दे। सर मैं अपनी वालदा के लिए दुआ करवाना चाह रहा था कि उन्हें भी जॉइंट की तकलीफ और जिस्म में दर्द रहता है, सूजन है, और मैं अपने लिए हर दफ़ा करवाता हूँ एलर्जी के लिए कि मेरे जिस्म में एलर्जी है, उसके लिए शिफा के लिए आप भी दुआ करें प्लीज़। ज़रूर ज़रूर। खुदावन मैं इस वक्त गुलबाज को तेरे हुजूर लाता हूँ। सबसे पहले उनकी वालदा के लिए, अपनी बहन के लिए दुआ करता हूँ। खुदावन तेरे दस्ते शफ़ा उन पर हो खुदावन। मैं दुआ करता हूँ खुदावन उनको शफ़ाए कामिल में, उनको क़ुव्वत जिस्मानी अता फरमा खुदावन,
اور میں گلباز کے لیے بھی دعا کرتا ہوں، شکر گزار ہوں کہ وہ اپنی والدہ کی دیکھ بھال کرتے ہیں اور میں دعا کرتا ہوں ان کے لیے، وہ ان کی دل میں تپش ہے خداوند، میں شکر گزار ہوں اس فرزند کے لیے۔ میں دعا کرتا ہوں گلباز کے لیے کہ تو ان کو بھی شفائے کامل عطا فرما، ان کو برکت دے، تیری مرضی ان کی زندگی میں پوری ہو، خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام میں، آمین آمین اور آمین۔ شکریہ بھائی فون کرنے کا، خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔ اور تو اس زبور کو پڑھنے کے لیے دوبارہ آ جاتے ہیں، مگر سب سے پہلے میں آج کا کلپ آپ کو دکھاؤں گا۔ مہربانی سے کلپ کے بعد آپ فون کریں تو یہ کلپ دیکھیں گے، یہ ارض مقدس سے جو قرین حتین ہے، کہتے ہیں کہ وہاں پر اس پہاڑی پر خداوند یسوع مسیح گئے اور وہ جو عظیم موعظہ ہے، پہاڑی وعظ، یہیں پر ہوئے۔ تو دیکھتے ہیں، یہ دوسرا حصہ ہے، پہلے حصے کو آپ نے پچھلے پروگرام میں دیکھا۔ تو آج ہم اس بارے میں کہ مبارک ہیں وہ جو صلح کراتے ہیں، اور بھی آیات ہیں مگر اس پر غور ہے، دیکھیں یہ کلپ۔ اور خداوند یسوع فرماتے ہیں کہ مبارک ہیں وہ جو حلیم ہے، کیونکہ وہ زمین کے وارث ہوں گے۔ مبارک ہیں آپ جو آپ اپنے دل کی غریبی کو جان چکے ہیں، کیونکہ خداوند فرماتے ہیں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ میں تمہاری سنوں۔ اب وقت آ گیا ہے کیونکہ آپ نے یہ اقرار کیا کہ میں گنہگار ہوں، اور اسی وجہ سے آپ زمین کے وارث ہیں، اور اس میں آپ آسمان کی بادشاہی، خداوند کی تسلی اور زمین کی وراثت کو پاتے ہیں۔ کیا ہی مٹھاس ہے خداوند یسوع مسیح کی تعلیم میں۔ مبارک ہے وہ جو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں، کیونکہ وہ آسودہ ہوں گے۔ بہت ہی لازم ہے کہ ہم اس بات پر غور کریں، غور سے خدا کے کلام کو پڑھیں کہ جو ہم کھاتے ہیں، جو ہم پیتے ہیں، وہ ہماری جسمانی طاقت کے لیے ہے، مگر ہماری روحانی طاقت کے لیے ہمیں حلیمی اپنانا ہے، گناہوں کا اقرار کرنا ہے، تاکہ ہم خدا کے فرزند بنیں۔ اور خدا کے کلام میں پڑھتے ہیں، مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں، راست بازی کے، نہ کہ پیسوں کے، یہ سب چیزیں جاتی رہیں گی۔ مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں، کیونکہ وہ آسودہ ہوں گے۔ یہ ہے ابدی آسودگی، حقیقی آسودگی، جہاں ہم نہ پیاسے ہوں گے نہ بھوکے رہیں گے۔ مبارک ہیں وہ جو دل کے رحیم ہے، خداوند رحیم ہے۔ رحمت سے مراد ہے کہ خداوند ہمیں مواقع عطا فرماتا ہے تاکہ ہم خداوند کی طرف لوٹ آئیں۔ خداوند کی رحمت جو ہے ہر روز، ہر صبح تجدید ہوتی ہے۔ ان کے پیروکار چاہے وہ اس زمانے میں ہو چاہے اب، جیسے کہ یوحنا ہوئے، متی ہوئے، جیسے کہ پولوس رسول ہوئے، جیسے پطرس ہوئے، جیسے یعقوب ہوئے، یا پھر آج جیسے کہ آپ ہوئے، جیسے کہ وہ جو آج ایمان لاتے ہیں یسوع پر۔ یسوع کا آپ کے لیے پیغام ہے، اے میرے بھائی، اے میرے بہن، وہ فرماتے ہیں مبارک ہیں وہ جو رحم دل ہے، کیونکہ ان پر رحم کیا جائے گا۔ جی ہاں، خداوند کی رحمتیں آپ پر ہیں، اور آپ اسی طرح رحیم بنے، رحم دل بنے، کیونکہ ہمارے خداوند رحم دل ہے، وہ شفیق ہے۔ مبارک ہیں وہ جو دل کے پاک ہیں، دل کی پاکیزگی، جنہوں نے اپنے گناہوں کا اقرار کر کے، انہوں نے خداوند یسوع مسیح کو اپنا دل دے کر، انہوں نے توبہ کر کے خداوند کو تسلیم کیا ہے، اور خداوند نے ان کے دلوں کو گناہوں سے پاک کیا، اور اب ان کے دل جو ہے وہ خداوند کا مسکن ہے، خداوند کا گھر۔
जैसे कि पौलुस रसूल फरमाते हैं कि क्या आप नहीं जानते कि आपका बदन खुदा का घर है और खुदा के घर की पाकीज़गी हमारे लिए लाजिम है। हाँ, वो दिल जो पाक है, जैसा कि कलाम में हम पढ़ते हैं कि मुबारक है वो जो पाक दिल हैं, वो दिल जो गाली गलोच नहीं निकालता, जिसमें नफरत नहीं, जिसमें इंतकाम नहीं है, जो किसी की बदगोई नहीं करता, वो दिल जो मुकद्दस है, जो रहीम है, उस दिल में खुदा रहता है। क्या आप चाहते हैं कि आपका दिल खुदा का मुकद्दस गाह हो? तो खुदावंद फरमाते हैं कि सबसे पहले आप अपने दिल की गरीबी को जाने, तौबा करें, खुदावंद को कबूल करें, ताकि खुदावंद आपको तकदीस करे। दिल के तकदीस से मुराद है कि खुदावंद हमारे दिलों को, हमारे बदन को अपना मस्कन बनाता है। जैसे कि हम पढ़ते हैं, मुबारक है वो जो दिल के पाक हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। खुदावंद ने हमें अपने फर्जंदों का दर्जा दिया है। हम खुदा के फर्जंद हैं, हम खुदावंद के मुकद्दसीन हैं। खुदावंद के पहलोटे यसू में हम खुदावंद के बेटे और बेटियां हैं। जी हां, हम खुदावंद के फर्जंद ठहरते हैं। मुबारक है वो जो दिल के पाक हैं। क्या आपका दिल पाक है? अगर नहीं है तो आज आप यसू के पास आ सकते हैं और यसू आपके दिल को पाक कर सकता है। और खुदावंद यीशु मसीह ने फरमाया कि तुम जान लो कि इब्ने आदम को जमीन पर गुनाह माफ करने का इख्तियार है। मजहबी और दीनी लोग, हाँ, वो लोग नहीं कर सकते, सिर्फ यीशु कर सकता है। सिर्फ यीशु में ये इख्तियार है। सिर्फ वही बेगुनाह है और सिर्फ वही आपके गुनाहों का किफारा अदा कर सकता है, और उसने ये किया, और उन्हीं की फिदाकारी के वसीले से हम निजात पाए। और खुदा के कलाम में हम यूं पढ़ते हैं, मुबारक है वो जो दिल के पाक है, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। हाँ, आप खुदा को देखेंगे। मुबारक है वो जो सुलह कराते हैं। ऐसी सुलह नहीं जो अक़वाम मुत्तहिदा या दुनिया के उमरा करते हैं और फिर टूट जाते हैं। ऐसे सुलह नहीं जो जंगों के बाद हाथ मिलाते हैं मगर वो टूट जाते हैं। अफगानिस्तान में हमने इसकी बहुत बड़ी मिसाल हमेशा देखे हैं। वो हमेशा कहते हैं कि हम सुलह लाते हैं, मगर उन्होंने लोगों को यतीम किया है, औरतों को बेवा किया हुआ है, लोगों को दरबदर किया है, लोग मुहाजिर हुए हैं। और वो हमेशा वादे करते हैं मगर वादे टूट जाते हैं। वो हमेशा झूठ बोलते हैं क्योंकि उनमें हकीकत नहीं है। इसी वजह से खुदावंद यीशु मसीह यूहन्ना की इंजील उसके 14 बाब में हमें क्या फरमाते हैं? मैं तुम्हें इत्मीनान दिए जाता हूं, अपना इत्मीनान तुम्हें देता हूं। जिस तरह दुनिया देती है मैं तुम्हें उस तरह नहीं देता। तुम्हारा दिल न घबराए और न डरे, क्योंकि जो सलामती, जो इत्मीनान, जो सुलह खुदावंद यीशु देते हैं वो अटल है। और जिन्होंने मेरी तरह इस्लाम को छोड़कर यीशु के पीछे हो लिया है, ये हमारे लिए शख्सी तजुर्बा है। मुसलमानों ने मुझे टॉर्चर किया, मुझे अजियतें मिली और कत्ल करना चाहा, मगर क्या हासिल? किताब मुक़द्दस क्या फरमाता है? मगर उन सब हालतों में उसके वसीले से जिसने हमसे मोहब्बत की, हमको फतह से भी बढ़कर गलबा हासिल होता है। ये है खुदा का कलाम। न मौत न अजियतें, कोई भी
ایسی چیز نہیں جو کہ خدا کے محبت سے مجھے الگ کر سکے۔ اس کے باوجود میں کیا پڑھتا ہوں ابھی؟ مبارک ہیں وہ جو صلح کراتے ہیں، کیونکہ وہ خدا کے بیٹے کہلائیں گے۔ ان اذیتوں کے باوجود میں چپ نہ ہو سکا اور خداوند کی اس سلامتی کو میں پھیلاتا ہوں، اور یہ سلامتی صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے ممکن ہے، کسی اور مرجع سے نہیں، مذہب کے مرجع سے نہیں، انسانی فلسفے کے مرجع سے نہیں۔ یہ ہمیشہ صلح کراتے ہیں اور یہ سب ٹوٹ جاتے ہیں، چاہے کوئی بھی مسئلہ ہو، کشمیر کا ہو، افغانستان کا ہو، بس لوگ آتے ہیں اور کچھ کرتے ہیں اور پھر تالیاں بجاتے ہیں کہ یہ لو صلح ہو گیا، مگر اس کے کچھ وقت بعد ہم دیکھتے ہیں پھر وہی جھگڑے، لڑائیاں، پھر وہی نفرتیں، کیونکہ خدا کی طرف سے یہ نہیں ہے۔ حقیقی سلامتی یسوع کی سلامتی ہے جو کہ ہمیں اطمینان بخشتا ہے، جیسا کہ ہم کلام مقدس میں پڑھتے ہیں۔ مبارک ہے وہ جو صلح کراتے ہیں، مبارک ہیں وہ جو دل کے غریب ہیں، مبارک ہیں وہ جو دل کے پاک ہیں، جو رحیم ہیں، جو راست باز ہیں، جو حلیم ہیں۔ صرف اسی وسیلے سے، صرف اسی طریقے سے ہم صلح پاتے ہیں۔ صرف وہی جن کے دل میں خدا کا گھر ہے، اطمینان ہے، وہی خداوند کی سلامتی کو لوگوں تک پھیلا سکتا ہے۔ اے مسیح میری قوت ہے تو، زندگی کا کلام میرا ہے تو۔ کتنا شادمان ہوں میں آج یہاں اس پہاڑی پر، جہاں پر وہ عظیم وعظ خداوند یسوع مسیح نے کی، اور میں اس گیت کو گاتا ہوں جو شہید ہائیک ہوفزپیان نے لکھی۔ ہائیک ہوفزپیان خداوند یسوع مسیح کی راہ میں عظیم شہادت دی، ان کا قتل ہوا مگر پھر بھی وہ شادمان رہا۔ میں بھی شادمان ہوں۔ اے مسیح میری قوت ہے تو، تیری قربانی تیرا لہو، تو نے ہم کو یہ قوت دیا، شیطانوں پر ظفر ہے دیا، کامیابی تو نے مومنوں کو دی، امین۔ اے مسیح تجھ پر میرا یقین، اے مسیح تجھ پر میرا یقین۔ شیطان کا قلعہ اور اس کی دیواریں ٹوٹ جائیں گی، ڈھا جائے گا، انسانی کوششوں سے نہیں بلکہ روح مقدس کی قدرت سے۔ مبارک ہے وہ جو صلح کراتے ہیں کیونکہ وہ خدا کے بیٹے کہلائیں گے۔ مبارک ہے وہ جو راست بازی کے سبب سے ستائے گئے ہیں کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے۔ آسمان کی بادشاہی ہائیک ہوفزپیان کی ہے کیونکہ اس نے اپنی زندگی کا بھی نذرانہ تقدیم کیا، اور ضیاء ندرت افغانستان میں اس نے بھی اذیتیں سہی اور وہ قربان ہوئے، وہ شہید ہوا، اب وہ خدا کے پاس ہے۔ اور صلح پھیلاتے پھیلاتے بہت سے اور مسیحی دنیا میں شہید ہوئے۔ اسی وجہ سے کلام مقدس فرماتے ہیں مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے سبب سے ستائے گئے ہیں کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے۔ یسوع فرماتے ہیں جب میرے سبب سے لوگ
تم کو لعن طعن کریں گے اور ستائیں گے اور ہر طرح کی بری باتیں تمہاری نسبت ناحق کہیں گے تو تم مبارک ہوگے۔ خوشی کرنا اور نہایت شادمان ہونا، کیونکہ آسمان پر تمہارا اجر بڑا ہے، اس لیے کہ لوگوں نے ان نبیوں کو بھی جو تم سے پہلے تھے اسی طرح ستایا تھا۔ خداوند کی سلامتی آپ پر ہو، خداوند آپ کو برکت دے۔ میری دعا ہے کہ خداوند نے آپ کو چھوا ہے۔ آمین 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 اور آمین۔ میں نے ضیاء ندرت کا تذکرہ کیا اس کلپ میں۔ ضیاء ندرت وہ خداوند کی گواہی دے دے کر وہ شہید ہوئے، اور وہ پشاور شہر میں شہید ہوئے۔ حزب اسلامی گلبدین حکمت یار 1980 کے دہائی میں بہت طاقتور اسلامی تحریک رہے، مگر انہوں نے بہت سے مسیحیوں کو بھی مار ڈالا۔ ان میں سے ایک ضیاء ندرت تھے، اور ضیاء ندرت جو ہے وہ پشاور شہر میں شہید ہوئے۔ آپ اس کی کہانی آن لائن پڑھ سکتے ہیں۔ ہیلو، آپ نے فون کیا ہے، مہربانی سے آپ بات کریں، وقت بہت کم ہے۔ ہیلو، سلام بہن۔ میں پاکستان تو بول رہی ہوں، میں بیٹی دے رشتے واسطے دعا کرانی ہے۔ میری بیٹی دے رشتے چ بڑی رکاوٹ ہے، 9 سال ہو گئے نے، میں جتھے پسند کرنی ہے اوتھے ہوندا ہی نہیں ہے رشتہ۔ ہن میں پسند کیتا ہے، دعا کرو میری بیٹی دا اتھے رشتہ ہو جائے۔ کہ میرے گھر وچ کیڑیاں بھی کسے چھڈیاں نہیں، انی کو ککی کیڑی ہے ساڈیاں منجیاں تے ساڈے کھانے پینے والیاں چیزاں دے وچ بڑی جہی کیڑی ہے۔ ضرور میں دعا کروں گا، ضرور میں دعا کروں گا۔ اے خداوند، میں اس وقت بہن کو، ایک ماں کو تیرے حضور لاتا ہوں خداوند۔ اے خداوند، میں دعا کرتا ہوں کہ تو ان کی تسلی بن۔ سب سے پہلے میں دعا کرتا ہوں ان کی دعاؤں کو سن، ان کی بیٹی کے بارے میں خداوند تو رشتوں کو جوڑتا ہے، تو اپنی مرضی سے اس شخص کا مکاشفہ کر بہن کے لیے خداوند۔ میں دعا کرتا ہوں جو دوسرے مسائل گھر میں ہیں ان کے لیے بھی دعا کرتا ہوں کہ تو ان کی مشکل کشائی فرما۔ یہ دعا میں خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام میں مانتا ہوں، اور خدا باپ کے جلال کے لیے آمین آمین آمین۔ شکریہ بہن، شکریہ بہن فون کرنے کا۔ خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کو برکت دے۔ تو کتاب مقدس میں جیسے ہم نے پڑھا کہ اگر ہم گھر بناتے ہیں، مکان بناتے ہیں، کچھ بھی بناتے ہیں، اگر ہمارے ساتھ خدا کی مرضی نہیں تو یہ سب کچھ عبث ہے، سب کچھ عبث ہے۔ اگر خداوند ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والوں کی محنت عبث ہے۔ اگر خداوند ہی شہر کی حفاظت نہ کرے، اگر خداوند ہی شہر کی حفاظت نہ کرے تو نگہبان کا جاگنا عبث ہے، نگہبان کا جاگنا عبث ہے۔ مجھے یاد ہے جب میں پاکستان میں تھا، ایک زمانہ ایسا تھا جب بہت سے لوگ اس شخص کے بارے میں جو ہتھوڑا قاتل سمجھا جاتا تھا، لوگوں کو رات کے وقت وہ مار ڈالتے تھے۔ کئی لوگ ایسے ہیں جو شیطانی قوتوں میں جکڑے ہوئے ہیں تو وہ ایسا کرتے تھے۔ تو مگر اس وقت شہر میں لوگ خود نگہبان چھوڑتے تھے کہ آج تمہاری باری ہے، نگہبانی کر۔ مگر نگہبانوں کی کون نگہبانی کرے؟ اور وہ ہے خدا۔ اگر کسی شہر کی، کسی محلے کی خداوند خود نگہبانی نہ کرے تو سب لوگوں کا جاگنا، نگہبانی کرنا، یہ سب کچھ عبث ہوتا ہے۔ ہیلو ہیلو ہیلو، ہاں جی، آپ نے فون کیا، مہربانی سے بات کریں۔ ہیلو، ہاں جی، وقت کم ہے، بات کریں، میں سن رہا ہوں آپ کی بات کو۔ سر یہ نا دعا کریں میرے لیے۔ ہاں جی، آپ مہربانی کر کے ٹی وی کی آواز کو کم کریں، کیونکہ ٹی وی کی آواز دوبارہ منعکس ہوتی ہے، تاکہ میں آپ کی آواز کو سن سکوں۔ آپ کی ٹی وی کی آواز بہت بلند ہے۔ وہ میں نے بند کر دی۔ ہاں جی، آپ بات کریں۔ سب سے پہلے تو سلام آپ کو۔ آپ کو بھی سلام، خداوند کی سلامتی آپ پر ہو۔ آپ کا نام کیا ہے بھائی؟
میرا نام عارف نجمی ہے اور میں گجرانوالہ پاکستان سے بات کر رہا ہوں. ہاں جی بھائی نجمی, کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ سر ایک تو یہ نا میرے نا پاؤں میں نا زخم بنا ہوا ہے. ہاں جی. 7-8 ماہ سے وہ ٹھیک نہیں ہو رہا اور شوگر بھی ہے اور ہارٹ کا بھی مسئلہ ہے. مجھے اس کے لیے دعا کرنا. ضرور میں دعا کروں گا. اے خداوند اس وقت میں بھائی نجمی کو تیرے حضور لاتا ہوں. ان کی جو مشکلات ہیں ان کو تیرے سپرد کرتا ہوں. خداوند تو ان کی مشکل کشائی فرما اور میں دعا کرتا ہوں کہ ان کے بدن کو چھو اے خداوند. اور میں دعا کرتا ہوں ان کو شفائے کامل عطا فرما. تیرے دست شفقت اور سایہ رحمت ان پر ہو. تیرا فضل بھائی نجمی کے لیے جاری ہو خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام میں. آمین آمین. شکریہ فون کرنے کا بھائی. خداوند آپ کو برکت دے. ہیلو ہیلو ہیلو. ہاں جی میں بات کریں بھائی. خداوند آپ کو برکت. آپ کا نام کیا ہے؟ پاسٹر میں مانویل بول رہا ہوں سر. ہاں جی بھائی مانویل, کیا خدمت کر سکتا ہوں آپ کی؟ سر وہ میرے گردے خراب ہیں تو مہربانی کریں دعا کریں خدا کے آگے. میں ضرور دعا کروں گا, ضرور دعا کروں گا. خداوند آپ کو بھی برکت دے اور میں ضرور دعا کروں گا. ضرور میں دعا کروں گا. آپ مہربانی کر کے جو چینی وغیرہ جو میوے جو پھل ہیں جو بہت شیرین ہیں میٹھے ہیں ان کا کھانا بند کریں تو اچھا ہے آپ کے لیے. اور خداوند آپ کو حکمت بھی عطا فرمائے اس سلسلے میں. مگر میں دعا کروں گا. خداوند مہربان ہے. اے خداوند میں بھائی کے لیے اس وقت دعا کرتا ہوں کہ تو ان کے بدن کو چھو. اے خداوند تو ڈاکٹروں کو حکمت عطا فرما. درست تشخیص کے لیے جو دوائیں بھائی استعمال کرتے ہیں ان کو بھی شفا بنا ان کے لیے. خداوند میں دعا کرتا ہوں کہ تو ان کے بدن کو چھو اور تو ان کو شفا عطا فرما. تیرا دست شفقت اور سایہ رحمت ان پر ہو اور تیرا فضل ان کے لیے جاری ہو. خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام میں. آمین آمین اور آمین. شکریہ فون کرنے کا. شکریہ فون کرنے کا. خداوند آپ کو برکت دے. تو اسی طرح لازم ہے کہ ہم خدا پر توکل کریں. خدا پر ہم توکل کریں. یہ بہت لازمی ہمارے لیے. اور اس زبور کو جب ہم پڑھتے ہیں تو جب غور کرتے ہیں تو خداوند کے بغیر ہم کامیابی کی منہ کو نہیں دیکھ سکتے. دنیاوی کامیابی شاید ہمیں ملے مگر ابدی کامیابی ہمیں کبھی نصیب نہیں ہوتی. تو خداوند کے ساتھ رہنا کیا ہے؟ اگر ہم ایلان مسک کی طرح بہت زیادہ دھنی ہو یا پھر ٹاٹا کی طرح یا پھر بہت سے اور لوگ ہیں بل گیٹس کی طرح, مگر ہم ایک دن خدا سے ہمیشہ کے لیے الگ ہوں, کیا فائدہ ہے ان سب چیزوں کا؟ ہم جانتے ہی نہیں ہیں کہ کب ہم اس دنیا سے کوچ کرتے ہیں. ابھی 5 دنوں پہلے ٹیکساس میں یہاں امریکہ کے جو بہت بڑا صوبہ ہے دوسرا سب سے بڑا صوبہ ہے ٹیکساس, وہاں پر ایک سیلاب آیا. بہت فلیش فلڈ جسے کہتے ہیں, ایک دم سے سیلاب آنا. تو کہتے ہیں کہ تقریباً لگ بھگ 111 افراد ہلاک ہوئے اور 160 کے لگ بھگ اب بھی لوگ جو ہیں وہ گم ہیں. یہ سارے مسیحی تھے. ان میں سے اکثر مسیحی تھے. جو طوفانی آفات آتے ہیں, جو مشکلات آتے ہیں, وہ مسیحی غیر مسیحی ان کو نہیں دیکھتے, سب بہہ جاتے ہیں کیونکہ ہم سب ایک ہی کشتی میں ہیں. مگر اگر ہم جہاں پر بھی ہیں مسیح کے ساتھ ہیں تو وہ ہمارا ہاتھ لے کر ہمیں اپنی ابدیت میں لے جاتا ہے. یہ ہے فرق مسیحیت میں اور ان میں جو مسیح میں نہیں ہے. ہیلو ہیلو ہیلو, آپ مہربانی سے بات کریں. آپ نے فون کیا ہے اور ٹی وی کی آواز کو کم کریں. ہیلو ہلا, سلام بہن جی, سلام. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے جی, ٹھیک ٹھاک, شکر ہے خداوند کا. آپ کیسے ہیں؟ بس خدا کی مہربانی ہے. وقت کم ہے بہن, بات کریں. کیا خدمت کر سکتا ہوں آپ کی؟ پاسٹر جی, وہ ہماری نا شادی کو کافی ٹائم ہو گیا, ہمارے گھر میں بیبی نہیں ہے. کرن اور شان کے نام کے, ہم دونوں کے لیے ذرا پرے کر دیں.
ضرور میں دعا کروں گا بہن، ضرور دعا کروں گا۔ اے خداوند میں بہن کے لیے دعا کرتا ہوں اس وقت، میں دعا کرتا ہوں کہ تو ان کو نعمت فرزندی عطا فرما خداوند۔ میں دعا کرتا ہوں خداوند تو ان کے بدن کو چھو اور ان کو برکت عطا فرما، تیرے دست شفقت ان پر ہو، سائے رحمت ان پر ہو۔ یہ دعا میں خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام میں مانتا ہوں، آمین آمین آمین۔ شکریہ فون کرنے کا بہن، خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ کو برکت دے۔ اور ایک اور بھائی بھی ہیں، اور سلامت مسیح انہوں نے بھی، ہاں جی بھائی سلامت مسیح، خداوند آپ کو برکت دے۔ جی ضرور میں دعا کروں گا آپ کے لیے۔ تو میرا پروگرام اس وقت ختم ہو رہا ہے۔ کچھ عزیزوں نے کامنٹس بھی دی ہیں، اور بہت شکریہ بہن عطیہ عنایت جو ہیں، اور بہن سہیلہ کریمی جو ہیں، اور زرین امیری بھی ہیں جنہوں نے کامنٹ دی ہیں۔ ان سب کا میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا۔ آپ ان پروگرام کو مزید لوگوں تک شیئر کریں، اور ہمارے ویب سائٹ میں ضرور جائیں، اور یہاں سے آپ پروگرام کو براہ راست بھی دیکھ پائیں گے، اور جو گزشتہ پروگرامز ہیں یوٹیوب کے وسیلے سے یا فیس بک کے وسیلے سے آپ اسے دیکھ پائیں گے، اور کتاب مقدس کو اپنے چاہتی زبانوں میں، جس زبان میں آپ کو زیادہ عبور ہے اور آپ سمجھتے ہیں، جو آپ کی یا تو مادری زبان ہے یا آپ کی مادری زبان کے بہت ہی نزدیک ہے، اس زبان میں آپ کتاب مقدس کو یہاں سے پڑھ پائیں گے۔ تو بہت سادہ ہے ایڈریس اس کا، teraKalam.com، teraKalam.com۔ تو خداوند آپ کو برکت دے اور خداوند کی سلامتی آپ پر ہو۔ بھائی آپ نے فون کیا، آپ مہربانی سے پروگرام کے بعد فون کریں۔ اس وقت میں دعا کرنا چاہتا ہوں سب کے لیے۔ اے خداوند میں اس وقت دعا کرتا ہوں اپنے بہنوں کے لیے، بھائیوں کے لیے، سننے والوں کے لیے، اس پروگرام کو دیکھنے والوں کے لیے، اور میں دعا کرتا ہوں خداوند سب کو برکت عطا فرما۔ میں دعا کرتا ہوں کہ تیری سلامتی ان پر ہو۔ میں مملکت پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش، افغانستان، نیپال، ایران کے لیے، سب کے لیے دعا کرتا ہوں کہ تیری سلامتی ان سب پر جاری ہو، تاکہ لوگ بھائی چارے سے رہیں، لوگ تیری سلامتی میں رہیں۔ خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام میں، آمین۔